قابل احترام انتہائی ہمارے سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف صاحب اور ہماری بہن مریم نواز صاحبہ تقریباً کافی حد تک ایرریلیونٹ ہو چکے ہیں اس وقت، اس لیے ان کے بیانات کو، ان کے ٹویٹس کو بہت زیادہ سنجیدگی سے نہیں لینا چاہیے. وہ غصہ کریں، وہ ناراض ہیں، وہ جو بھی ہو رہا ہے، بہرحال وہ اس وقت ملزمان ہیں اور عدالت میں وہ پیش ہو رہے ہیں. دو صاحبزادے ان کے جو ہیں وہ اشتہاری ان کا فیصلہ ریزرو کر لیا گیا ہے. جو اسحاق ڈار ہیں جو یہاں سے وزیر اعظم کا جہاز لے کے فرار ہو گئے تھے ملک سے، مفرور میں کہوں گا نا، کہ اشتہاری تو ان کو تو اب ان کے ریڈ وارنٹس ایشو کر کے شاید ان کو بستر سمیت اٹھا کے لایا جائے واپس. جو نیب نے کہا ہے کہ ہم حدیبیہ کی تحقیقات شروع کر رہے ہیں ان کی غیر حاضری میں بھی، وہ یہاں سے نکل گئے تھے دوشمبے سے دبئی، دبئی سے پتہ نہیں پھر سعودی عرب سے لندن، لندن میں وہ وکیلوں سے رابطہ کر رہے ہیں. نواز شریف صاحب نے طے کیا ہوا ہے کہ میں ان کو نہیں ہٹاؤں گا. ادھر شاید خان عباسی بھی ایررلیونٹ ہے، ابھی قومی سلامتی کے اجلاس میں وہ بیٹھے ہوئے ہیں. شاید خان عباسی صاحب ایررلیونٹ ہو چکے ہیں جب آپ اپنے وزیر اپنے چپڑاسی کے اوپر نہیں، ایسی بس ٹی وی پہ آ گئے تو کوئی ان کی سنتا ہے؟ یہ پی آئی ڈی کی پریس کانفرنس ہے اور یہ سارا جب آپ ریاست کا نظام نہیں چلا رہے، خارجہ پالیسی، داخلہ